बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम माई यूट्यूब चैनल हाफिज़ शफ़ीक। मुअज़्ज़ज़ सामीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत और आफ़ियत के साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह अबस उसका पार्ट 17, जिसके अंदर इंशाअल्लाह आज हम आयत नंबर 23 से पढ़ने जा रहे हैं। चंद आयात इसके आप हज़रात के सामने पढ़ेंगे। हमारा मकसद इसकी चंद आयात पढ़ना ही नहीं होगा, बल्कि उन आयात मुबारका से निकलने वाले तमाम उसूल ज़वाबित और तजवीदी कवानीन आप हज़रात के सामने रखने हैं, ताकि आप उन उसूल ज़वाबित और तजवीदी कवानीन को मद्देनज़र रखते हुए बकिया कुरान के सही तरीके से तिलावत कर सकें। और यही हमारा मकसद है। अगर आप 24 घंटे में से 8 से 10 मिनट निकाल कर चंद दिन के लिए हमारी वीडियोज़ को सुनना शुरू कर दें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से आप कुरान को सही तजवीद के साथ पढ़ना सीख सकते हैं, जो कि हर मुसलमान के लिए पढ़ना और सीखना ज़रूरी है। वजह उसकी ये है कि तजवीज़ के साथ कुरान इस वजह से सीखना ज़रूरी है कि जब तक हम अल्लाह की तरफ से नाज़िल किए हुए कुरान को उसी तरह जिस तरह अल्लाह की ज़ात चाहती है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा, जब तक उस तरह नहीं पढ़ेंगे तो अल्फाज के मानी के अंदर तब्दीली आ जाएगी। बजाय सवाब के बाज़ दफ़ा हम गुनाह कमा बैठेंगे। जैसे मिसाल के तौर पर कि हरूफ हैं, अगर हम तलफ़्फ़ुज़ के अंदर उनके दरमियान फ़र्क नहीं करेंगे, ता और ता, सीन और था और स्वाद, इसी तरह हा और हा, इनके दरमियान फ़र्क नहीं कर पाएंगे, एक हर्फ की जगह दूसरा हर्फ पढ़ देंगे, तो उसकी वजह से लफ्ज़ का मानी तब्दील हो जाएगा। और जब लफ्ज़ का मानी तब्दील होगा तो उसकी वजह से गोया हम अल्लाह के हुक्म को गलत पढ़ रहे हैं, तो उस गलती की वजह से बजाय सवाब के हम गुनाह कमा बैठेंगे। तो इस वजह से एहतियात इसी के अंदर है कि हम कुरान को सही तजवीज़ के साथ सीखें। दुनिया के हम बड़े से बड़े काम, मुश्किल से मुश्किल काम, वो चंद दिनों के अंदर वो दिन रात मेहनत करके सीख सकते हैं। आया कुरान ही एक ऐसा लावारिस हमारे सामने किताब है कि जिसको हम सीखने के लिए हमारे पास टाइम मौजूद नहीं है, तो ज़रूर कुरान को सीखें। इसी के साथ ये जो वीडियोस बना रहा हूँ, ये खुसूसन उन भाइयों के लिए हैं जो पहले से कुरान मजीद पढ़े हुए हैं और मज़ीद अपनी बेहतरी चाहते हैं, मज़ीद अपनी इस्लाह चाहते हैं। उनके लिए वीडियोस बहुत ही कारआमद साबित होंगी। हाँ, मेरे वो भाई मुसलमान जो पहले से, और इसी तरह बहनें जो पहले से कुरान शरीफ नहीं पढ़े हुए, उम्र ज़्यादा हो चुकी है, बड़ी उम्र के हैं, किसी के पास जाते हुए पढ़ते हुए उनको शर्म महसूस होती है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह इसी चैनल पर जो कुरान मजीद को समझने की बुनियादी चीज़ें हैं, यानी वो कायदा होता है, और ख़ुसूसन नूरानी कायदा, और वो भी तजवीदी नूरानी कायदा, और वो भी तजवीद के साथ मुकम्मल लफ्ज़ ब लफ्ज़ पूरा का पूरा 140 वीडियोज़ के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल पर मौजूद है। आप हमारे चैनल का विज़िट कीजिए, प्ले लिस्ट पर जाइए, नूरानी कायदे के नाम से मुकम्मल तजवीदी नूरानी कायदा मौजूद है। स्टेप बाय स्टेप आप तरतीब के साथ आप पूरी वीडियोस सीख सकते हैं और कुरान को सही तजवीद के साथ पढ़ना सीख सकते हैं। मज़ीद हेल्प की ज़रूरत के लिए दिए गए नंबर पर रब्ता कीजिए। और इसी तरह अगर ऑनलाइन कुरान शरीफ पढ़ना चाहते हैं, उसके लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी क्लासेस जारी हैं। आप भी अगर हमारी क्लास का हिस्सा बनना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पर रब्ता करें। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, सदका जारिया समझकर वीडियोज़ को शेयर भी कीजिए। बहरहाल आइए आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अबस आयत नंबर 23। कल्ला लम्मा यक़ज़ि मा अमरह। पहला लफ्ज़ इसके अंदर है कल्ला। काफ के ऊपर ज़बर है, इसको हम मिलाएंगे लाम के साथ। वजह उसकी यह है कि लाम के ऊपर शद है, ये शद की अलामत है। जिस हर्फ के ऊपर ये अलामत आ जाए उस हर्फ को मुशद्दद बोलते हैं। कुरान के अंदर जहाँ भी किसी भी हर्फ के ऊपर शद आएगी, पूरे कुरान के अंदर उसके पढ़ने के दो उसूल हैं। ये जो दो उसूल बताने लगा हूँ सिर्फ यहीं पर के लिए नहीं है, पूरे कुरान के अंदर जहाँ भी जो भी हर्फ मुशद्दद होगा उसके पढ़ने के यही दो उसूल होंगे। उसूल नंबर 1, मुशद्दद हर्फ हमेशा 2 मरतबा पढ़ा जाएगा। एक मरतबा पिछले हर्फ के साथ मिलकर पहली मरतबा, और दूसरी मरतबा मुशद्दद हर्फ के ऊपर या नीचे कोई ना कोई हरकत ज़रूर मौजूद होगी, उसके साथ पढ़ा जाएगा। अब पहले उसूल के मुताबिक काफ ज़बर लाम कल, लाम को हमने एक मरतबा पढ़ा क्योंकि ये मुशद्दद है, फिर लाम ज़बर ला, लाम दूसरी मरतबा पढ़ा गया, तो मुशद्दद हर्फ हमेशा 2 मरतबा पढ़ा जाता है। एक उसूल तो ये हो गया। उसूल नंबर 2, मुशद्दद हर्फ को हमेशा सख्त करके हल्की सी आवाज़ को रोक कर लफ्ज़ के ऊपर ज़ोर देकर पढ़ना होता है। ये दूसरा उसूल है। इन 2 उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए हम लाम को पढ़ने लगे हैं। देखिए कल्ला,
کلا، تو یہ ہم نے دو اصول یہاں پر جو بتایا آپ کو، وہ دونوں اصولوں کو مد نظر رکھ کر لام کو پڑھا۔ یہاں پر ایک بات سمجھنے کی ہے، اصول کے مطابق زبر زیر پیش والے حرف کو لمبا نہیں کیا جاتا، اصول کے مطابق زبر زیر پیش والے حرف کو جھٹکا دے کے نہیں پڑھتے، اصول کے مطابق زبر زیر پیش والے حرف کو مجہول نہیں پڑھتے۔ تفصیل یہاں پر ذکر نہیں کروں گا، مختصراً بتا دیا۔ تفصیل کے لیے ویڈیوز ملاحظہ فرمائیں چینل پر، تو پوری ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی۔ زبر زیر پیش کے 3 اصول، یہاں پر صرف یہ ذکر کرنا ہے، دیکھیں لام کے اوپر زبر ہے تو ہم لام کو لمبا کر رہے ہیں، کلا، حالانکہ کاف کے اوپر زبر ہے، کاف کو لمبا نہیں کیا، تو لام کیوں لمبا کیا جا رہا ہے؟ اور اصول کی بھی ایک طرح سے خلاف ورزی ہے کہ زبر زیر پیش والے حرف کو لمبا نہیں کرنا ہوتا، تو اس کا جواب یہ ہے، دیکھیں زبر زیر پیش والے حرف کو اس وقت لمبا نہیں کرنا ہوتا جب اس کے آگے حروف مدہ میں سے کوئی حرف موجود نہ ہو، لیکن اگر زبر زیر پیش والے حرف کے بعد حروف مدہ میں سے کوئی حرف آ جاتا ہے، جو کہ 3 ہیں حروف مدہ، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ، تو پھر زبر زیر پیش والے حرف کو لمبا کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اور اب حروف مدہ کیا ہیں، کتنے ہیں، میں نے بتا دیا 3 ہیں۔ تفصیل کے لیے اس کی بھی ویڈیوز چینل پر موجود ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے ہی جو چیز آتی جائے گی تو میں بتاتا جاؤں گا۔ جیسے یہاں پر الف مدہ ہے تو مختصراً یہاں پر بتاؤں گا الف مدہ کہ پورے قرآن کے اندر جو علامت اور نشانی بتانے لگا ہوں وہ پورے قرآن کے اندر جہاں بھی پائی جائے گی وہ الف مدہ کہلائے گا۔ آپ نے ذہن نشین کر لیں اس کو کہ ہر وہ الف مدہ کسے کہیں گے، اس کی پہچان کیا ہے؟ ہر وہ الف جس کے پچھلے حرف کے اوپر زبر آ جائے الف مدہ کہلاتا ہے۔ ہر وہ الف جس کے پچھلے حرف پر، پچھلا حرف چاہے جو بھی ہو، اس پر زبر کا ہونا ضروری ہے تو وہ الف مدہ کہلائے گا۔ تو اس بنا پر ہم لام کو لمبا کر رہے ہیں کہ اس کے آگے الف ہے اور الف مدہ ہے، اس وجہ سے ایک الف کے برابر ہم لام کو لمبا کریں گے۔ تو اب ہمارا لفظ ہو جائے گا کلا، تو جہاں پر ہم نے لام کو سخت کر کے پڑھنا ہے وہاں لمبا بھی کرنا ہے کیونکہ اس کے آگے الف مدہ ہے۔ دوسرا لفظ ہے ہمارا لما، لام کو پھر میم کے ساتھ، پیچھے تفصیل بتا چکا ہوں کہ میم جو بھی حرف مشدد ہوگا 2 اصول، میم کو 2 مرتبہ پڑھیں گے، سخت کر کے پڑھیں گے، تو وہی پوری تفصیل وہی ہے جو یہاں لام کے اندر بتائی ہے۔ صرف یہاں پر ایک بات اور بتانی ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پر ہم نے غنہ کرنا ہے۔ جہاں بھی نون مشدد ہوگا، جہاں بھی میم مشدد ہوگا، یعنی نون کے اوپر شد آ جائے یا جیسے یہاں پر میم کے اوپر شد ہے، پورے قرآن کے اندر جہاں بھی نون اور میم کے اوپر شد ہوگی وہاں پر ضرور غنہ کریں گے۔ غنہ کہتے ہیں کہ اس حرف کی آواز کو، جیسے یہاں پر میم ہے تو میم کی آواز کو ناک کے اندر ایک الف کے برابر لے کر جانا غنہ کہلاتا ہے، تو ہم یہاں پر غنہ کریں گے۔ لما، لما، یہ غنہ ہے، تو میم اور نون مشدد پر ہمیشہ غنہ ہوتا ہے۔ آگے پھر وہ الف آ گیا ہے، الف مدہ ہے، جس کی تفصیل یہاں پر بتا چکا ہوں کہ ہر وہ الف جس کے پچھلے حرف پر زبر آ جائے الف مدہ کہلاتا ہے، تو اس وجہ سے میم کو لمبا بھی کریں گے، غنہ بھی کریں گے اور سخت کرے بھی پڑھیں گے۔ لما، کلا لما یقضی، یا کو تیسرا حرف لفظ ہے ہمارا، یا کو قاف کے ساتھ ملائیں گے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ قاف ساکن ہے، اور یہ بھی ذہن میں رکھیں 2 نقطوں والا قاف ہمیشہ موٹا پڑھا جاتا ہے۔ آگے ضاد ہے، اس کو بھی ہم نے موٹا پڑھنا ہے، یہ دونوں حروف ہمیشہ موٹے پڑھے جاتے ہیں۔ اور قاف کے ساتھ، یا کو قاف کے ساتھ اس وجہ سے ملائیں گے کہ یا ساکن ہے، یہ سکون کی علامت ہے۔ اس کا دوسرا نام جزم بھی ہے، جس حرف کے اوپر یہ علامت آ جائے وہ حرف خود بخود نہیں پڑھا جاتا جب تک کہ پچھلے حرف کے ساتھ اس حرف کو نہ ملا لیا جائے، تو اس وجہ سے یا کو قاف کے اندر قاف کے ساتھ ملائیں گے، اور پورے قرآن کے اندر جہاں بھی جو بھی حرف ساکن آ جائے گا پچھلے حرف کو ساکن حرف کے ساتھ ملانا ضروری ہوتا ہے۔ یقضی، یہ تو سمجھ آ گئی آپ کو کس حرف کو کس کے ساتھ ملانا اور کیسے پڑھنا ہے۔ ایک اور بات، یہاں پر قاف پر قلقلہ کرنا ہے۔ حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، قا، جیم، دال اور با۔ قطب جدن جس کا مجموعہ بنتا ہے، اگر آپ یاد رکھنا چاہتے ہیں، یہ 5 حروف جب بھی ساکن ہوں گے ان کی آواز کو ہلا کر پڑھنا قلقلہ کہلاتا ہے۔ تو یہاں پر ہم قلقلہ کریں گے، یقضی، یہ دیکھیں اگر قلقلہ نہ کریں تو دیکھیں فرق، یقضی، یقضی، قلقلہ کریں گے اب یقضی، تو یہ قلقلہ کہلاتا ہے۔ تفصیل کے لیے ویڈیو ملاحظہ فرمائیں چینل پر۔ کلا لما یقضی ما، میم کے آگے الف اور اس پر مد، یہ چھوٹی مد 2 طرح کی مد ہوتی ہے، ایک بڑی مد، یہ دیکھیں اس لفظ کے اوپر یا حرف کے اوپر بڑی مد ہے، 5 الف کے برابر کھینچنا ہوتا ہے اور اس کو 3 الف کے برابر، تو ما امر، آما، را کے اوپر جب زبر آ جائے اور پیش آ جائے تو را موٹا پڑا جاتا ہے، اگر را کے نیچے زیر ہو پھر را باریک پڑا جاتا ہے۔ یہ ہمیشہ موٹے حروف میں سے نہیں ہے، یہ حرکت کے اعتبار سے کبھی موٹا اور کبھی باریک، اگر اوپر حرکت ہے تو موٹا اور را کے نیچے حرکت آ جائے تو باریک۔
امرہو ہے، آخر میں ہا ہے، یہاں پر ہم نے وقف کرنا ہے یعنی سانس توڑنا ہے، اور اس کا اصول یہ ہے کہ آخری حرف اس کو ساکن کر دیا جائے۔ اگر وقف کے لیے اگر اس کے اوپر زبر زیر پیش، دو زبر دو زیر دو پیش، کھڑی زبر کھڑی زیر الٹا پیش وغیرہ ہو تو اس کو ختم کر کے آخری حرف کو ساکن کر دیا جائے۔ تو یہاں پر بھی یہی اسی اصول کے مطابق جو عام مشہور اصول ہے، اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اس حرف کو ساکن کریں گے۔ تو آمارہو سے ہو جائے گا آمارہ۔ اب پوری آیت اب کَلَّا لَمَّا يَقْضِ مَا أَمَرَهُ۔ امید کرتا ہوں کہ اس آیت کو اور خصوصاً اس آیت مبارکہ کی روشنی کے اندر جو بہت سارے اصول و ضوابط اور تجویدی قوانین بتائے گیا بخوبی جان چکے ہوں گے۔ مزید اسلامی ویڈیوز کے لیے اور قرآن کو صحیح تجوید کے ساتھ پڑھنے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل حافظ شفیق کو ضرور سبسکرائب کیجیے، صدقہ جاریہ سمجھ کر ویڈیوز کو شیئر بھی کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر کل انشاءاللہ، اجازت دیں، اللہ حافظ۔